الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. معزز علمائي الكرام، عزيز الطلبة وديگر سامعين عزام، آج میں آپ لوگوں کے سامنے جس موضوع کو لے کر کے کھڑا ہوں وہ ہے قربانی کی فضیلت صحیح اور مشہور ضعیف احادیث کی روشنی میں. محترم سامعین، اللہ رب العالمین نے انسانوں کو اپنی مقصد کے لیے پیدا کیا اور وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے جنوں انسان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، یہی اللہ رب العالمین کا مقصد ہے. اب انسانوں کو چاہیے کہ انسان ہما وقت ہر گھڑی اللہ رب العالمین کے منشاء کے مطابق، اس کی مرضی کے مطابق اپنے اوقات کو گزاری. اور اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے کچھ ایسے مواسم طاعات عطا کیا ہے جن میں عبادت کی اہمیت دوسری ایام کی بنسبت کہیں زیادہ ہو جاتی ہے. یہ اللہ رب العالمین کا بڑا فضل و کرم ہے، ان کا احسان ہے کہ اس نے بعض دن کو بعض دوسرے دنوں پر فضیلت و برتری عطا کی ہے، جیسا کہ جمعہ کے دن کو ہفتے کے 6 دنوں پر، اسی طرح ایک کسی مہینے کو سال کے دیگر مہینوں پر فضیلت و برتری عطا کی ہے، جیسا کہ رمضان کے مہینے کو دوسرے مہینے پر، اسی طرح بعض عشرے کو بعض عشروں پر فضیلت و برتری عطا کی ہے، جیسا کہ رمضان کے آخری عشرہ کو اور ذوالحجہ کے پہلے عشرہ کو سال کے دیگر عشروں پر فضیلت و برتری عطا کی ہے. اور عشرہ ذوالحجہ میں انجام دیے جانے والے اعمال بہت زیادہ ہیں، انہی اعمال میں سے ایک عمل قربانی بھی. محترم سامعین، حاجیوں کا صفا سے مروہ تک دوڑنا ایک دوڑنا نہیں ہے، بلکہ اس سے مقصد اس واقعہ کی طرف اشارہ ہے جس میں ایک بچہ تڑپتا ہے، شدت پیاس کی وجہ سے بلکتا ہے، روتا ہے، اور ایک ماں جو اپنے محبوب کی محبت، اپنے بیٹے کی محبت کی وجہ سے صفا سے مروہ، مروہ سے صفا پانی کی تلاش میں دوڑنے پر مجبور ہو جاتی ہے. ٹھیک اسی طرح قربانی کرنا ایک ذبح کر دینا صرف نہیں، بلکہ اس واقعہ کی طرف اشارہ ہے جس میں ایک باپ اپنی محبت کو درکنار کر کے اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر اپنے بیٹے کو قربان کر دیتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قربانی کی فضیلت کیا ہے؟ محترم سامعین، قربانی کی فضیلت کو سمجھنے کے لیے یہی بات کافی ہے کہ قربانی کے مقاصد، قربانی کی حکمتیں بہت بلند ہیں. جب کسی عمل کا مقاصد، کسی عمل کی حکمتیں بلند ہو تو پھر وہ عمل کتنا عظیم ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَتَرَقْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، کہ ہم نے قربانی کو بعد میں آنے والوں میں باقی رکھا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کسی بھی چیز کو اگر قیامت تک کے لیے باقی رکھے تو وہ ایک عظیم چیز ہوتی ہے. ٹھیک قربانی کو بھی اللہ رب العالمین نے تا قیامت باقی رکھا ہے، اس سے اس کی حکمت کا اندازہ ہوتا ہے، اس کی حکمت کا اندازہ ہوتا ہے، اس کی اہمیت کا پتہ لگتا ہے کہ قربانی ایک اہمیت کی چیز ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے قربانی کے لیے ایک دن مقرر کر دیا ہے. جب اللہ رب العالمین کسی چیز کے لیے کوئی متعین کر دے، ٹائم وقف کر دے، ٹائم باندھ دے، تو اس کا مطلب اس کی اہمیت ظاہر ہوتی ہے. عن عبد الله بن قرط رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر،
ثم يوم القر، رواه أبو داود في كتاب الأضاحي. وقال الألباني رحمه الله: هذا حديث صحيح. اس حديث کے راوی عبداللہ بن قرطہ ہے، وہ فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اعظم الایام عند اللہ، کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے عظیم دین یوم النحر، قربانی کا دن ہے، جبکہ سال کے کتنے مرتبہ سال میں بہت کچھ ذبح کرتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین نے ان ایام کو عظیم نہیں قرار دیا ہے، عظیم نہیں بنایا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے عید کے دن کو یوم النحر قرار دیا ہے. اسی طرح یوم الحج الاکبر بھی اس کو کہا ہے، اس سے اس کی اہمیت کا پتہ لگتا ہے، اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا فصلی لربک وانحر، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نماز پڑھیے، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، وانحر پھر قربانی کیجیے. اس آیت کریمہ سے بھی پتہ چلتا ہے کہ قربانی کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور کوئی آدمی نماز سے پہلے قربانی نہیں کر سکتا ہے. اسی طرح ابو ہریرہ کی حدیث ہے کہ ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان له سعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان له سعۃ، کہ جن کے پاس وسعت ہے، جن کے پاس پیسے روپیے ہیں، لیکن اگر وہ قربانی نہ کرے تو وہ ہمارے مصلی کے قریب نہ ہو. اس حدیث سے معلوم چلا کہ قربانی کی کتنی اہمیت ہے، اگر کوئی قربانی نہ کرے پھر وہ ہمارے مصلی تک نہیں آ سکتے. تو قربانی کی اہمیت کی بے شمار حدیث ہے اور صحیح ہے، لیکن قربانی کی فضیلت خصوصی طور پر جو بیان کرتے ہیں واعظین مقررین، خطبہ ذی الحجہ کے مہینہ آتے ہی اس کی فضیلت کے بارے میں بیان کرتے ہیں، اور ان کے بارے میں جو احادیث وارد ہے ان کو بیان کرتے ہیں، ان احادیث میں کتنا سچ ہے. ایک حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله عز وجل من هراقة دم، وإنه لآتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نفسا، رواه ابن ماجه في كتاب الأضاحي. وقال الألباني رحمه الله هذا حديث ضعيف جدا. اس حدیث کو ابن ماجہ نے سنن ابن ماجہ کے اندر کتاب الاضاحی کے اندر لائے ہیں، اور راوی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ بیان کرتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کے دن سب سے اہم عمل، سب سے محبوب چیز اللہ رب العالمین کے نزدیک خون بہانا ہے. وَإِنَّهُ لَيَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِقُرُونِهَا وَأَظْلَافِهَا وَأَشْعَارِهَا، اور کل قیامت کے دن وہ جانور اپنی سنگوں کے ساتھ، اپنے کھروں کے ساتھ اور اپنے بالوں کے ساتھ آئے گا. وَإِنَّ الدَّمَ لَيَقَوْ مِنَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَن يَقَالَ الْأَرْضِ، اور اللہ رب العالمین خون کے زمین پر پڑنے سے پہلے اللہ رب العالمین اس قربانی کو قبول کر لیتا ہے. فَطِيبُوا بِهَا نَفْسًا، چنانچہ تم لوگ خوشی خوشی قربانیاں کرو. تو یہ اس حدیث سے کیا معلوم چلا؟ اس حدیث سے معلوم چلا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک خون بہانا بہت زیادہ محبوب ہے، اور کل قیامت کے دن وہ جانور اپنے خوروں کے ساتھ، اپنے بالوں کے ساتھ اور اپنے سینگوں کے ساتھ آئیں گے. اور اس حدیث میں اور ایک بات کہی گئی ہے کہ وَإِنَّ الدَّمَ لَيَقُوْ مِنَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ بِمَكَانٍ، کہ اللہ رب العالمین زمین میں خون ٹپکنے سے پہلے اللہ رب العالمین اس ذبیحہ کو قبول کر لیتا ہے. لیکن یہ حدیث ضعیف ہے، کیونکہ اس میں ابو المثنی راوی یہ ضعیف ہے، یہ ہشام بن عروہ سے روایت کرتے ہیں جب سے ان سے ان کا سماع نہیں ہے. اسی طرح دوسری ایک روایت ہے کہ عن زید بن ارقم قال قال اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ما هذه الاضحیہ قال سنة أبيكم إبراهيم قال فما لنا فيها قال يا رسول
بكل شعرة حسنة. قالوا فالصوف يا رسول الله، قال بكل شعرة من الصوف حسنة. رواه ابن ماجه في كتاب الأضاحي. وقال الألباني رحمه الله هذا حديث ضعيف. اس حديث کو بھی علامہ البانی رحمہ اللہ نے ضعیف قرار دیا ہے، کیونکہ اس میں عائز اللہ راوی جو ہے وہ ضعیف ہے. اس میں زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں کہ ما هذه الاضحیہ، کہ قربانی کیا ہے، قربانی کیا چیز ہے؟ قال سنۃ ابیکم ابراہیم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. قالوا فما لنا فيها، پھر صحابہ سوال کرتے ہیں کہ اگر ہم قربانی کریں تو اس میں کیا ثواب ہے، ہمیں اس کا کیا فائدہ ملے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بكل شعرۃ حسنۃ، کہ ہر بال کے بدلے میں ایک نیکیاں ملیں گی. پھر صحابہ نے پوچھا فالصوف یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول بھیڑ کے اون کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بكل شعرۃ من الصوف حسنۃ، کہ بھیڑ کے جتنے بال ہیں اون ہیں، اون کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی لکھی جائے گی. ابن العربی کہتے ہیں کہ لیس بفضل الاضحیۃ حدیث صحیح، کہ قربانی کی فضیلت کے بارے میں جتنی بھی احادیث ہے ایک بھی صحیح نہیں ہے. اور علامہ مبارک پوری رحمہ اللہ بھی اسی کی تائید کرتے ہوئے کہتے ہیں وہ ہوا کما قال، کہ اسی طرح جیسا کہ ابن العربی نے کہا کہ قربانی کی فضیلت کے بارے میں جتنی بھی احادیث ہیں کوئی بھی حدیث صحیح نہیں ہے، بلکہ تمام کی تمام احادیث ضعیف ہیں. تو اگر ہم اس سے معلوم کرنا چاہیں کہ اگر ہم قربانی کریں گے تو فائدے کیا ہیں، تو حدیث سے ثابت تو نہیں ہوتا ہے، لیکن ہم یہی بولیں گے کہ اللہ رب العالمین ہی کو معلوم ہے اصلا کہ اس کا کیا بدلہ ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، لیکن کچھ فضیلت ان کی مقاصد سے، ان کی حکمتوں سے معلوم چلتا ہے. اللہ رب العالمین سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تو ہم تمام مسلمانوں کو قربانی کی فضیلت کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.